नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिही करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैर खैरियत से हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब भी खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पिछले ब्लॉग में मैंने सूरतुल अल-कशश के तर्जुमा का विर्द कंप्लीट की और इस ब्लॉग में सूरतुल अल-अनकबूत की तर्जुमा का विर्द करूँगी। इंशाअल्लाह आप सबको पसंद आएगा। पसंद आए तो मेरे चैनल नरगिस फातिमा को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर, कमेंट्स लाजमी करिएगा नाजरीन। तो आइए हम सूरतुल अल-अनकबूत की तर्जुमा का विर्द करते हैं। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम वाला है। क्या लोग उस घमंड में हैं कि इतनी बात पर छोड़ दिए जाएंगे कि कहें हम ईमान लाए और उनकी आजमाइश न होगी, और बेशक हमने उनसे अगिलों को जांचा तो ज़रूर अल्लाह सच्चों को देखेगा और ज़रूर झूठों को देखेगा। या ये समझे हुए हैं वह जो बुरे काम करते हैं कि हमसे कहें कहें कल जाएंगे। क्या ही बड़ा हुक्म लगाते हैं जिसे अल्लाह से मिलने की उम्मीद हो, तो बेशक अल्लाह की मियाद ज़रूर आने वाली है और वही सुनता जानता है। और जो अल्लाह की राह में कोशिश करे तो अपनी ही भले को कोशिश करता है। बेशक अल्लाह बेपरवाह है सारे जहां से। और जो ईमान लाए और अच्छे काम किए, हम ज़रूर उनकी बुराइयां उतार देंगे और ज़रूर उन्हें उसके काम पर बदला देंगे जो उनके सब कामों में अच्छा था। और हमने आदमी को ताकीद की, अपने माँ बाप के साथ भलाई की, और अगर वह तुझसे कोशिश करे कि तू मेरा शरीक ठहराए जिसका तुझे इल्म नहीं, तो तू उनका कहा न मान, मेरी ही तरफ तुम्हारा फिरना है तो हम बता दूंगा तुम्हें जो तुम करते थे। और जो ईमान लाए और अच्छे काम किए, ज़रूर हम उन्हें नेकों में शामिल करेंगे। और बाज़ आदमी कहते हैं हम अल्लाह पर ईमान लाए, फिर जब अल्लाह का राह में उन्हें कोई तकलीफ़ दी जाती है तो लोगों को फितना को अल्लाह के अजाब के बराबर समझते हैं। और अगर तुम्हारे रब के पास से मदद आए तो ज़रूर कहेंगे हम तो तुम्हारे साथ थे। क्या अल्लाह खूब नहीं जानता जो कुछ जहाँ भर के दिलों में है? और ज़रूर अल्लाह जाहिर कर देगा ईमान वालों को, और ज़रूर जाहिर कर देगा मुनाफिकों को। और काफिर मुसलमानों से बोले हमारी राह पर चलो और हम तुम्हारे गुनाह उठा लेंगे, हालांकि वह उनके गुनाहों में से कुछ न उठाएंगे। बेशक वह झूठे हैं और बेशक ज़रूर अपने बोझ उठाएंगे और अपने बोझों के साथ और बोझ, और ज़रूर क़यामत के दिन पूछे जाएंगे जो कुछ बुहतान उठाते थे। और बेशक हमने नूह को उसकी कौम की तरफ भेजा तो वह उनमें 50 साल कम 1000 बरस रहा, तो उन्हें तूफान ने आ लिया और वह जालिम थे, तो हमने उसे और कश्ती वालों को बचा लिया और उस कश्ती को सारे जहां के लिए निशानी किया। और इब्राहिम को जब उसने अपनी कौम से फरमाया कि अल्लाह को पूजो और उससे डरो, उसमें तुम्हारा भला है। अगर तुम जानते तो तुम अल्लाह के सिवा बूतों को पूजते हो और नारा झूठ गढ़ते हो। बेशक वह जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा पूजते हो तुम्हारी रोजी के कुछ मालिक नहीं, तो अल्लाह के पास रिज्क ढूंढो और उसकी बंदगी करो और उसका एहसान मानो, तुम्हें उसी की तरफ फिरना है। और अगर तुम झुठलाओ तो तुम में से पहले कितने ही गिरोह झुठला चुके हैं और रसूल के जिम्मा नहीं मगर साफ पहुंचा दिया गया। और क्या उन्होंने न देखा? अल्लाह क्यों न कर खल की इब्तदा फरमाता है, फिर उसे दोबारा बनाएगा। बेशक ये अल्लाह को आसान है। तुम फरमाओ ज़मीन में सफ़र करके देखो, अल्लाह क्यों न कर पहले बनाता है।
پھر اللہ دوسری اٹھان اٹھاتا ہے۔ بے شک اللہ سب کچھ کر سکتا ہے، عذاب دیتا ہے جسے چاہے اور رحم فرماتا ہے جس پر چاہے، اور تمہیں اسی کی طرف پھرنا ہے، اور نہ تم زمین میں قابو سے نکل سکو اور نہ آسمان میں، اور تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی کام بنانے والا اور نہ مددگار۔ اور وہ جنہوں نے میری آیتوں اور میرے ملنے کو نہ مانا، وہ ہے جنہیں میری رحمت کی اس آس نہیں، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ تو اس کی قوم کو کچھ جواب بن آیا مگر یہ بولے انہیں قتل کرو یا جلا دو، تو اللہ نے اسے آگ سے بچا لیا۔ بے شک اس میں ضرور نشانیاں ہیں ایمان والوں کے لیے۔ اور ابراہیم نے فرمایا تم نے تو اللہ کے سوا یہ بت بنا لیے ہیں جن سے تمہاری دوستی ہے، دنیا کی زندگی تک ہے، پھر قیامت کے دن تم میں ایک دوسرے کے ساتھ کفر کرے گا اور ایک دوسرے پر لعنت ڈالے گا، اور تم سب کا ٹھکانہ جہنم ہے اور تمہارا کوئی مددگار نہیں۔ تو لوط اس پر ایمان لایا، اور ابراہیم نے کہا میں اپنے رب کی طرف ہجرت کرتا ہوں، بے شک وہی عزت و حکمت والا ہے، اور ہم نے اسے اسحاق اور یعقوب عطا فرمائے، اور ہم نے اس کی طرف اولاد میں نبوت اور کتاب رکھی، اور ہم نے دنیا میں اس کا ثواب سے عطا فرمایا، اور بے شک آخرت میں وہ ہمارے کرب خاص کے سزاواروں میں سے ہے۔ اور لوط کو نجات دی جب اس نے اپنی قوم سے فرمایا تم بے شک بے حیائی کا کام کرتے ہو کہ تم سے پہلے دنیا بھر میں کسی نے نہ کیا، کیا تم مردوں سے بدفعلی کرتے ہو اور راہ مارتے ہو اور اپنی مجلس میں بری بات کرتے ہو؟ تو اس کی قوم کا کچھ جواب نہ ہوا مگر یہ کہ بولے ہم پر اللہ کا عذاب لاؤ اگر تم سچے ہو۔ عزت کی اے میرے رب، میری مدد کر ان فسادی لوگوں پر۔ تو ناظرین یہ تھا رکوع نمبر 3 تک کے ترجمہ کا ورد، اور آئیے ہم اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجتے ہیں، اور اللہ کے بارگاہ میں آپ سب کے لیے، آپ سب ناظرین کے لیے، جتنے بھی عزیز رشتہ دار ہیں سب کے لیے دعا کی مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یا اللہ ہم سب کو ایمان کامل نصیب فرما، یا اللہ ہم سب کو اخلاص والے اعمال نصیب فرما، یا اللہ موت تک میرے ایمان کی حفاظت فرما، اے اللہ نزول کے وقت زبان سے کلمہ طیب جاری فرما، اے اللہ آج کے دن کی تمام نعمتوں و فیض و برکات و انوار سے مالا مال فرما، اے اللہ ہم سب کو ہدایت کامل نصیب فرما، اے اللہ تیری رضا اور خوشنودی والی زندگی عطا فرما، اے اللہ زندگی میں صحیح نماز عطا فرما، اے اللہ بدبختی تنگ دستی سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ جھوٹ غیبت کینہ تکبر اور تمام سفلی اعمال سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ شیطان اور نفس سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ ہم سب کے دلوں میں ایسا یقین پیدا کر جس کی بنیاد نماز اور کلمہ طیب پر ہو، اے اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام سنتوں پر عمل پیر ہونے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ مالی جسمانی اور بڑھاپے کی کمزوری کو تیرے مخلوق کا محتاج نہ بنا، اے اللہ ہم سب کو، ہمارے والدین، عزیز رشتہ دار اور کل امت مسلمان کو سکون و اطمینان کی دولت والی زندگی نصیب فرما، اے اللہ ہم سب کو، ہمارے اولادوں کو صالح بنا، اے اللہ ہم سب کو تقوی اور پرہیزگاری عطا فرما، اے اللہ دنیا و آخرت کی بھلائی نصیب عطا فرما، اے اللہ قیامت کے دن عرش اعظم کا سایہ نصیب فرمانا،
اے اللہ دنیا آخرت کی ذلت سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ جنت والے نورانی اعمال والی زندگی عطا فرمانا۔ اے اللہ حلال روزی کے دروازے چاروں طرف سے کھول دے۔ اے اللہ ہم سب کو پاک انسانوں میں شامل کر۔ اے اللہ ہم سب کے وجود کو سب کے لیے رحمت بنا۔ اے اللہ تیرے اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سب کی محبت سے زیادہ کر دے۔ اے اللہ تیرے مغفرت کا نور ہم سب کے دلوں میں ڈال دے۔ اے اللہ تیری عظمت اور بڑائی ہم سب کے دلوں میں ڈال دے۔ اے اللہ زندگی میں صحیح روزے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ دین مبین کی محنت کے لیے ہم سب کو ہمارے گھر والوں کو قبول فرما۔ اے اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقت ہم سب کے دلوں میں ڈال دے۔ اللہم انک عفو توہب العفو فاعف عنا یا کریم۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ناظرین۔